أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مختصر سی نعت پڑھنے کے لیے جناب محمد شفیق نقشبندی صاحب سے ملتمس ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ اختتام کی طرف چلیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله تو شاہ دو عالم کا گدا اور اے گنبدے
ختم ہو چکی ہیں, آپ اپنے کوپن کو اپنی جیب سے نکالیں اور ہاتھ میں رکھ لیں اگر آپ مناسب سمجھیں, کیونکہ جس کام کے لیے آپ اتنی دیر سے کھڑے ہیں وہ اب کام شروع کرنے کی چلتے ہیں. اور میں یونائٹڈ بیکری کی انتظامیہ سے گزارش کروں گا, جی چاہے شہزاد بھائی ادھر آ جائیں, وہ جس باکس میں قراندازی کے کوپن رکھے ہوئے ہیں وہ برائے مہربانی آپ اس باکس کو باہر لے آئیں. بھی زیادہ سید عمران احمد شاہ صاحب آپ کے یہ تہ دل سے یونائٹڈ بیکری کی پوری انتظامیہ کی طرف سے مشکور ہیں کہ آپ نے اپنا قیمتی ٹائم دیا اور آج ایک عمرے کا ٹکٹ ہے. طریقہ کار بھی میں آپ کو ایک بتا دوں, اگر عمرے کے اس کوپن پہ موبائل نمبر درج کیے ہوئے ہیں, اگر ٹھیک ہے